सबसे पहले आसिफ जरदारी खुद हाजिर हों। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानत की दरख्वास्त पर कल तलब कर लिया। आसिफ जरदारी की गैर मौजूदगी में जमानत कैसे दी जा सकती है? अगर अदालत आसिफ जरदारी की गैर मौजूदगी में जमानत दे तो बाकियों के लिए मिसाल न बन जाए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स। मरियम नवाज का आजाद कश्मीर में नून लीग की जीत का दावा। कहती हैं आजाद कश्मीर में मुनसिफाना इंतखाबात हुए तो नून लीग जीतेगी। हम डील क्यों करेंगे? क्या हम पागल हैं? पीडीएम ने बहुत बड़े मकासद हासिल कर लिए। हिसाब किताब का वक्त जब आएगा तो हिसाब किताब जरूर होगा। ये हुकूमत जब जाएगी तो दोबारा नहीं आएगी। खारिजा पॉलिसी किसी की जाती पॉलिसी नहीं होनी चाहिए। आप नैब चला लें या हुकूमत चला लें, नैब के होते हुए मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। हजारों अरब के स्कैंडल्स पर एहतसाब ब्यूरो खामोश बैठा है। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि हुकूमत हर मामले में नाकाम हो गई। मुल्क में महंगाई और बेरोजगारी से लोग परेशान हैं। महंगाई अभी और बढ़ेगी। हमें अफगान मामलात में फरीक नहीं बनना चाहिए। अफगान अवाम और अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी का ख्याल रखना होगा। कोर्ट्स में कैमरे लगे तो कतरी खत और कैलबरी फॉन्ट जैसे मजीद शाहकार अवाम लाइव देख सकेंगे। शाहबाज गिल का शाहिद खाकान अब्बासी को जवाब। कहा कौम आपके भारतीय कंपनी के साथ बिजनेस पार्टनरशिप का सच जानना चाहती है। शाहिद खाकान अदालत में कैमरों के इंतजार की बजाय करप्शन का जवाब दें। वजीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी कहते हैं बलूचिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी का नेटवर्क काफी हद तक तोड़ दिया। अब कौम परस्तों के साथ बातचीत का एजेंडा तय किया जाएगा। बलूचिस्तान में विफाकी हुकूमत 731 अरब के 131 मंसूबे हासिल करेगी। सूबाई हुकूमत का तरक्याती प्रोग्राम सिर्फ इस साल 180 अरब का है। बलूचिस्तान वजीर आजम इमरान खान के दिल के करीब है। विफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कि नॉर्थ फ्री जोन गवादर के पहले जोन से 35 गुना ज्यादा बड़ा इंडस्ट्रियल जोन है। चीनी सरमायाकारों ने भरपूर सरमायाकारी करने के अज़्म का इजहार किया है। जैसा काम वजीर आजम इमरान खान की क़यादत में हो रहा है वैसा पहले कभी नहीं हुआ। तुरखम बॉर्डर बंद। तुरखम बॉर्डर पर हर किस्म की रवानगी और आमद बंद रहेगी। वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं तुरखम बॉर्डर पर इमिग्रेशन एनसीओसी की नई गाइडलाइंस तक बंद रहेगी। पाकिस्तान में कोरोना 24 घंटों में मजीद 25 जिंदगियां निकल गया। अमवात 22,452 हो गई। मजीद 830 अफराद में वायरस की तशखीस। 9,64,460 अफराद कोरोना में मुब्तला। 9,08,700 सेहतयाब। 33,390 मरीज जेरे इलाज। दुनिया भर में कोरोना से 40 लाख हलाकतें, 18 करोड़ 50 लाख मरीज। अमेरिका में 6,21,335, ब्राजील में 5,25,300, भारत में 4,03,310, मैक्सिको में 2,33,700, रूस में 1,38,600, फ्रांस में 1,11,200, बरतानिया में 1,28,231 और सऊदी अरब में 7,891 अमवात। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कॉल पर दुनिया भर में कश्मीरी आज से हफ्ता शोहदा मना रहे हैं। एहतजाजी रैलियों और जुलूसों का इनेकाद किया जाएगा। जुमेरात को यौम शहादत यौम मज़ाहमत के तौर पर मनाया जाएगा। 8 जुलाई को शहीद बुरहान वानी के आबाई कस्बे की जानिब मार्च होगा। कोयटा के इलाके हजारगंजी में सीटीडी की कार्रवाई। 5 दहशतगर्द मारे गए। असलहा और बारूदी मवाद बरामद। मारे जाने वाले दहशतगर्द सिक्योरिटी एहलकारों पर हमले में मुलव्विस थे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर मोहम्मद भट्टी ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने गवर्नर हाउस में हल्फ लिया। तकरीब में वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की शिरकत।
کور کمانڈر لاہور لیفٹیننٹ جنرل محمد عبد العزیز اور نیول اسٹیشن کمانڈر عامر اقبال خان بھی شریک ہوئے۔ صوبائی وزراء اور اہم شخصیات بھی تقریب حلف برداری میں شریک ہوئے۔ شرکا کا جسٹس امیر محمد بھٹی کو چیف جسٹس کی ذمہ داری سنبھالنے پر مبارکباد۔ روس میں طیارہ گر کر تباہ، طیارے میں 28 افراد سوار تھے، تمام کے تمام ہلاک ہونے کا خدشہ، حادثے کی جگہ امدادی اہلکار روانہ۔ نائجیریا میں اسکول پر حملہ، 140 طلبہ اغوا، حملہ آور طلبہ کو جنگل میں لے گئے، پولیس کا بھرپور جوابی آپریشن، ایک خاتون ٹیچر سمیت 26 کو بازیاب کرا لیا گیا۔ ایران کو جوہری ہتھیاروں سے روکیں گے، جب اور جہاں ضروری ہوا وہاں کارروائی کریں گے۔ اسرائیلی وزیر دفاع کے سر پر جنگی جنون سوار، کہا ہمیں خود اپنا دفاع کرنا ہے، خطے میں ایران کے منفی اور جارحانہ رویے کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ ان اضلاع کے لیے ایک بہت بڑے ایک تاریخی پیکج کا اعلان کیا تھا، اس کا بھی وزیر اعظم نے ریویو کیا، اور اس ریویو کے اندر وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ وہ پیکج جو تقریباً 600 ارب روپے سے زیادہ کا پیکج تھا، اس سے 53 منصوبے جو ہیں وہ اس سال کے پی ایس ڈی پی کے اندر شامل کر لیے گئے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ نوجوانوں کو خاص طور پہ کنیکٹیوٹی کے لیے وائی فائی کی سہولت دینی تھی، وہ بھی کیچ ڈسٹرکٹ کے اندر شروع ہو گیا ہے، دوسرے ڈسٹرکٹس کے اندر پہنچنا شروع ہو رہا ہے۔ اور ٹوٹل بلوچستان کے لیے اس وقت وفاقی پی ایس ڈی پی جو پروگرام ہوتا ہے، جو ترقیاتی پلان ہے، وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ 1200 ارب روپے سے زیادہ کے منصوبے ہیں، اور پاکستان کی تاریخ میں جتنا ترقیاتی کام اس وقت بلوچستان کے لیے وزیر اعظم عمران خان کی ہدایات کے مطابق کیا جا رہا ہے، آج تک پہلے نہیں ہوا۔ اور یہ سارا کام جو ہے وہ ظاہر ہے بلوچستان حکومت کے ساتھ شراکت کے ساتھ ہو رہا ہے۔ چیف منسٹر جام کمال کا اس میں بڑا ایک کلیدی رول ہے، اور یہ انہوں نے بھی اس بات کا ذکر کیا اپنی اسپیچ کے اندر کہ جیسا کام وزیر اعظم عمران۔ اور فیاض الحسن چوہان نے ٹریفک کنٹرول کرنے کی ذمہ داری سنبھال لی، صوبائی وزیر کی ٹریفک کھلوانے کی ویڈیو وائرل۔ فیاض الحسن چوہان اپنے حلقہ پہنچے تو شدید ٹریفک جام پر گاڑی سے باہر نکل آئے اور خود ٹریفک میں پھنسی گاڑیاں نکلواتے رہے۔ کہتے ہیں عوامی سیاستدان ہوں، عوام میں رہتا ہوں، پروٹوکول کا عادی نہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ فیاض الحسن چوہان نے ٹریفک کنٹرول کرنے کی ذمہ داری سنبھال لی، صوبائی وزیر کے ٹریفک کھلوانے کے ویڈیو وائرل ہو گئی۔ فیاض الحسن چوہان اپنا حلقے میں پہنچے تو شدید ٹریفک جام پر گاڑی سے باہر نکل آئے اور خود ٹریفک میں پھنسی گاڑیاں نکلواتے رہے۔ کہتے ہیں کہ میں عوامی سیاستدان ہوں، عوام میں رہتا ہوں، پروٹوکول کا عادی نہیں۔ ناظرین، لاہور کے مال روڈ پر سابق ڈی ایس پی وردی پہن کر نکل آیا، ٹریفک روک کر احکامات دینے لگا، روکے جانے پر پولیس اہلکاروں سے الجھ پڑا، ایک اہلکار کی وردی پر ہاتھ ڈال دیا، اہلکار وردی اتروا کر وین میں تھانے لے گئے، کار سرکار میں مداخلت سمیت متعدد دفعات کے تحت عمران بابر جمیل کو مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ عمران بابر جمیل کو مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ لاہور کے مال روڈ پر سابق ڈی ایس پی وردی پہن کر نکل آیا، ٹریفک روک کر احکامات دینے لگا، روکے جانے پر پولیس اہلکاروں سے الجھ پڑا، ایک اہلکار کی وردی پر ہاتھ ڈال دیا، اہلکار وردی اتروا کر وین میں تھانے لے گئے، کار سرکار میں مداخلت سمیت متعدد دفعات کے تحت عمران بابر جمیل کو مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا گیا ہے۔